बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर की जेर सदारत इंतहाई आम कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। इस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक बड़ा फैसला किया गया है जिसकी तफसील आपके सामने रखनी है। और इस कॉन्फ्रेंस के बाद इमरान खान को एक ग्रीन सिग्नल मिला है, लेकिन इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी नई चाल चल दी है। शेख रशीद की गिरफ्तारी मुतवक्की है। इस्लामाबाद पुलिस मुतहरक है। पेशावर के बाद रात गए मियां वाली पुलिस पर एक बड़ा हमला हुआ है और इस हमले की कुछ इब्तदाई तफसीलात पहले आपके साथ शेयर कर दूं। आपको इल्म है पेशावर के अंदर 100 से ज्यादा शहादतें हो चुकी हैं और अभी भी कुछ जख्मियों की हालत बड़ी क्रिटिकल है। और इस शोक के अंदर कौम डूबी हुई थी, लेकिन दहशत गर्दों ने रात गए एक नई जो है वो वारदात की है, एक नया हमला किया है। ईसा खेल मियां वाली का ये इलाका है, मकड़वाल। यहाँ थाने पर जो है वो अभी इतलात हैं इब्तदाई, वहाँ 20 से 30 जो दहशत गर्द हैं उन्होंने हमला किया है। उनके पास हैवी जो गन्स हैं वो मौजूद हैं, रॉकेट लॉन्चर मौजूद हैं और उसके अंदर उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। मकामी लोग जो है वो भी अब इस मामले के अंदर आगे आ गए हैं। सुल्तान खेल मकड़वाल जो है ये इलाका है और यहाँ पर जो दहशत गर्द हैं, चूंकि इस थाने के अंदर कोई ज्यादा नफरी नहीं होती, लेकिन यहाँ एक बड़ा हमला हुआ है। और इस वक्त जब मैं आपके सामने मुखातब हूँ और जब तक ये वीडियो पब्लिक होगी उस वक्त तक शायद आपके पास और बहुत सारी इतलात आ चुकी हूँ और वो अभी मुकाबला जारी है। एलीट फोर्स की जो गाड़ियां हैं वो थाने की तरफ बढ़ रही हैं और साथ ही जो DHQ है, पूरे जिला मियां वाली के जो हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर हाई अलर्ट कर दिया गया है। और इंशाल्लाह बाज़ ज़राए का ये दावा है कि ये इतलात इंटेलिजेंस के जरिए पहले से मौजूद थी और जो वहां पर मुल्जमान थे उनको कहीं और जगह शिफ्ट किया जा चुका है। ये अनकन्फर्म्ड इतलात हैं और पुलिस पहले से इस हवाले से जो है वो तकरीबन अलर्ट थी और यकीनी तौर पर शायद इसके अंदर वो नुकसान ना हो और दहशत गर्दों का बड़ा नुकसान जो है वो इंशाल्लाह इसके अंदर होगा। बहरहाल ये एक जो है वो नई दहशत गर्दी की जो लहर है ये पाकिस्तान के अंदर अब कितना नुकसान करेगी। यकीनी तौर पर ये एक तरफ कौम जो है वो तकसीम है, इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हैं, लेकिन दहशत गर्दों के खिलाफ पूरी कौम सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर इंशाल्लाह खड़ी है। अब एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उसका ताल्लुक जो है वो शेख रशीद की गिरफ्तारी के साथ है। शेख रशीद जो है उनके खिलाफ थाना आपारा के अंदर एक शख्स ने दरखास्त दी और दरखास्त के अंदर कहा गया कि उन्होंने आसफ जरदारी पर एक बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया और इल्ज़ाम ये है कि वो जो है इमरान खान पर कातलाना हमला करने के लिए उन्होंने दहशत गर्द गिरोह की मुआवनत की। अब इस पूरे मामले पर जो शेख रशीद हैं उन्होंने इस हवाले से कुछ तफसीलात वहाँ अपना बयान जमा करवाया जो कि थाना वो बयान नहीं ले रहा था और उन्होंने कहा कि ये वही बात है जो इमरान खान ने की है और मैंने उनके हवाले के साथ बात की और आप इसको इस तरीके से ले रहे हैं जैसे मैंने कोई बड़ी जो है वो मालूमात है। शेख रशीद का जो बयान थाने में जमा हुआ है, कहा गया है कि ये एक दरखास्त है जो कि मोरखा 30/1/2023 को मेरे खिलाफ थाना अपारा में दी गई सरासर झूठ और मनगढ़ंत है। दरखास्त गुजार ने अपनी शनाख्त गलत दायर करते हुए एक जाली शनाख्ती कार्ड नंबर लिखा जिससे जाहिर होता है कि ये शख्स पाकिस्तान का रहायशी नहीं है। मजीद ये कि मैंने आसफ अली जरदारी पर इमरान खान के कत्ल का आज खुद कोई इल्ज़ाम आयद नहीं किया, बल्कि मैंने इमरान खान के बयान का हवाला दिया था। चुनाचे मेरे पास इस मामले के कोई शवाहिद मौजूद ना है और ना ही मेरा इस मामले से कोई ताल्लुक है। तो ये शेख रशीद वल्द शेख अहमद इन्होंने ये अपना बयान बदरिया काउंसिल थाने को जमा करवाया, लेकिन इसके बावजूद चूंकि जराए दावा कर रहे हैं कि शेख रशीद को गिरफ्तार करना है और ये बात लोग चाहते हैं जो इस वक्त हुकूमत के अंदर मौजूद है, तो उन्होंने एक अपना नोटिस जारी कर दिया कि शेख रशीद के लिए आखिरी मौका है, कल शाम 4 बजे तक पुलिस के रूबरू पेश हूँ। शेख रशीद पुलिस इंक्वायरी में तावन नहीं कर रहे। शेख रशीद एक बिलवास्ता पैगाम में आसफ जरदारी पर लगाए गए इल्जामात से मुनहरफ हो गए। उनके मुताबिक उन्होंने ये बयान इमरान खान के बयान की बुनियाद पर दिया। उन्हें किसी साजिश का इल्म नहीं है। इंक्वायरी अफसर थाना अपारा ने शेख रशीद को कल शाम 4 बजे तक मजीद मोहलत दी और वो खुद पेश होकर अपने बयान की वजाहत करें, वरना कानूनी कार्रवाई अमल में आएगी। तो इसका मतलब है कि शेख रशीद को गिरफ्तारी का जो बहाना है वो तलाश किया जा रहा है बज़ाहिर। दूसरी तरफ जो है एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उसका ताल्लुक जो है वो आपको इल्म है कि कौमी असम्बली का बड़ा धमाका खेज इजलास भी हुआ है। वहां पर
جس طرح خواجہ آصف نے بتایا کہ ہم تو گروی رکھی گئی قوم ہے، یہ نہیں بتایا کہ گروی رکھا کس نے ہے۔ یعنی آپ جو ہے وہ پیپلز پارٹی، نون لیگ یا فوجی ڈکٹیٹر، یہ تین طبقات یہاں پر حکومت کرتے رہے پچھلے 75 سال کے اندر۔ تو ان 75 سالوں میں 3.5 سال حکومت کی ہے عمران خان نے۔ تو یہ گروی جو ہے اس قوم کو کس نے رکھا ہے اور اس کو پکڑنا کس نے ہے، اس پر بات انہوں نے نہیں کی۔ پھر جو خواجہ آصف ہیں انہوں نے لمبی چوڑی تقریر کی ہے، لیکن لبے لباب یہ ہے کہ ہمیں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ضرب عضب ٹائپ ایک نئے آپریشن کی ضرورت ہے۔ اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، اس بات سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا کہ اس وقت جو دہشت گردوں کے خلاف ایک نئی جنگ جو ہے وہ شروع کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ شروع ہو چکی ہے۔ اور اسی حوالے سے کور کمانڈرز کانفرنس کے اندر بھی آج بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہاں پر بھی ایک گرینڈ آپریشن جو ہے اس کی باقاعدہ جو تیاریاں ہیں، اس حوالے سے آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لیا گیا ہے۔ لیکن بڑی اس وقت عجیب صورتحال ہے معاشی طور پر۔ ان معاشی حالات کے اندر جو ہے وہ قوم نے ایک دہشت گردوں کے خلاف بڑی جنگ لڑنی ہے، جب حکومت اور اداروں پر الزام ہے کہ وہ مسلسل ناجائز کیسز بنا رہے ہیں، مخالفین کو کچل رہے ہیں، عمران خان کے قریبی لوگوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان حالات کے اندر کیا قوم جو ہے اس کے اندر یکجہتی پیدا ہوگی؟ بہرحال دہشت گردوں کے خلاف یہ یکجہتی پیدا جو ہے وہ یقیناً کرنی پڑے گی۔ لیکن کور کمانڈرز کانفرنس کے اندر جو ہے وہ حالیہ دہشت گردی کے واقعات کا جائزہ لیا گیا ہے، خاص طور پر پشاور جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس کی مذمت کی گئی ہے، اور ساتھ ہی مقبوضہ کشمیر کے اندر جو بھارتی مظالم ہے اور جو سٹیٹس چینج کیا گیا ہے اس پر بھی ایک بڑا جو ہے وہ یہاں پر دکھ اور غم کا اظہار کیا گیا۔ لیکن ساتھ ہی اس کے بعد عمران خان کو ایک بڑا گرین سگنل ملا ہے۔ یہ بظاہر تو گرین سگنل ہے، لیکن دوسری طرف الیکشن کمیشن نے بھی ایک چال چلی ہے، اور وہ یہ کہ گورنر خیبر پختونخوا نے، ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں اور میڈیا پر اس وقت تمام چینلز اس کو جو ہے وہ انڈورس کر رہے ہیں کہ 16 اپریل کو خیبر پختونخوا کے اندر ضمنی انتخابات، بلکہ جو صوبائی اسمبلی ہے اس کے انتخابات ہوں گے، اور گورنر کے پی کے نے اس کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے، چونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خط لکھا تھا کہ آپ ڈیٹ اناؤنس کریں۔ لیکن اب یہ چونکہ کور کمانڈرز کانفرنس کے بعد یہ ایک پیغام آیا اور یہ بیان چلا، تو اس کا ایک واضح مطلب لیا گیا کہ شاید اب قوم کو یکجہتی کی ضرورت ہے، اور اس طرف لانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ جو بظاہر جس پر الزام ہے کہ وہ رکاوٹ پیدا کر رہی ہے نئے انتخابات کے اندر، اور موجودہ حکومت جو ہے وہ بھی ظاہر ساتھ ہے، سارے ملے ہوئے ہیں کہ ان کو شکست نہ ہو۔ یہ جو ٹولہ ہے اس وقت پی ڈی ایم کا، اس کو عمران خان کی شکست سے بچانا ہے۔ تو اب اس صورتحال کے اندر جو یہ اعلان تھا یہ ایک گرین سگنل قرار دیا جا رہا تھا، لیکن اب اس کے اندر ایک نئی چال جو ہے وہ نظر آئی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی۔ اور جب الیکشن کمیشن کوئی اس طرح کا فیصلہ کرتا ہے، اسکندر سلطان راجہ جس کے سربراہ ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ آزادانہ فیصلہ کرے، چونکہ یہاں پر اس کے پیچھے جو ہے وہ بڑا کچھ ظاہر ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ ایک نئی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جاری کی ہے، اور اس کے مطابق کہا گیا ہے کہ ایک مرتبہ شیڈول آپ جاری کر دیں اور باقی 90 دن کی آئین کے اندر پابندی نہیں ہے، اور حالات کو دیکھتے ہوئے ہم اگر ملتوی کریں یا تاریخ کو تبدیل کریں تو یہ ہمارا اختیار ہے۔ تو اب لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یعنی ایک دفعہ شاید جو پنجاب کے گورنر ہیں وہ بھی الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دیں، لیکن اس کے بعد جو حالات پیدا ہو رہے ہیں ان کا بہانہ بنا کر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ یہ انتخابات کی جو تاریخ ہے وہ تبدیل کرے گا، اس کے اندر ڈیلینگ ٹیکٹس یوز کرے گا۔ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذرائع کے حوالے سے بڑی مصدقہ خبر ہے کہ اب ڈیٹس جو ہے وہ اناؤنس گورنرز کریں گے تاکہ آئینی تقاضا پورا ہو اور ان پر گرفت نہ ہو، جیسے اعتزاز احسن نے کہا، اور وہ ایسا بھی تاثر مل رہا تھا کہ اعتزاز احسن کے اسٹیٹمنٹ کے بعد شاید جو گورنرز ہیں ان کے سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، چونکہ انہوں نے جہاں سے ہدایات لینی ہے انہوں نے اسی پر عمل کرنا ہے۔ تو اب یہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان انتخابات کو شیڈول کا اناؤنسمنٹ ہونے کے بعد حالات و واقعات کا بہانہ بناتے ہوئے مزید ڈیلے کرنے کے حوالے سے اس نے اصولی فیصلہ بظاہر کر لیا ہے، اور یہ خبر اس وقت جو ہے
وہ بالکل جو ہے وہ چل رہی ہے، بلکہ کنفرم ہے، اور ان کا چونکہ جب تک یہ ٹولہ کامیاب نہیں ہوتا ان کی نظر کے اندر، الیکشن کی طرف وہ نہیں بڑھیں گے۔ تو آج اگرچہ جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر رانا ثناء اللہ نے بھی بڑی تقریر کی، پھر وہ سارے لوگ جو ہے بظاہر تو وہ بڑے دکھی ہیں، لیکن جس طرح کے کام کر رہے ہیں، جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اس سے لگتا ہے کہ وہ قوم کو مزید تقسیم در تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔